कपास की पैदावार में रिकॉर्ड कमी, मुल्की मईशत को खरबों का नुकसान। जनूबी पंजाब समेत मुल्क भर के काश्तकारों की कपास की काश्त में अदम दिलचस्पी। पंजाब हुकूमत ने टेक्सटाइल सेक्टर को जरूरत की कपास इंपोर्ट करने की इजाजत दे दी। कपास पैदा न होना और 1 करोड़ गांठ बरामद करने से मुल्की खजाने पर 1 खरब 80 अरब रुपए से ज्यादा का बोझ पड़ेगा। जनूबी पंजाब में बुनियादी जरूरियात की फराहमी जानिब इनकलाबी कदम। हाउसिंग अर्बन डेवलपमेंट का जनूबी पंजाब में 1 लाख बैतुल खला बनाने का फैसला। वर्ल्ड बैंक के ताउन से पसमानदा इलाकों में टॉयलेट्स की सहूलत फराहम की जाएगी। सेक्रेटरी हाउसिंग लियाकत अली चट्टा ने कहा कि मंसूबे पर 12 करोड़ लागत आएगी। शहर औलिया के थानों में खड़ी लावारस गाड़ियों को मालिकान का इंतजार। लाखों मालिक की गाड़ियां खड़े खड़े नाकारा होने लगीं। गाड़ी और मोटरसाइकिलों के कीमती पुर्जा जात भी चोरी होने का इंकशाफ। उधर एसपी हेडक्वार्टर की रोही से गुफ्तगू, कहा कि पकड़ी गई लावारस गाड़ियों की दफा 550 के तहत नीलामी की जाएगी। लिया में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने वाले नौसरबाज सरगर्म। बैंक एटीएम मशीन से डिवाइसेस की मदद से पैसे चोरी होने लगे। दर्जनों शहरी करोड़ों रुपए की जमा पूंजी से महरूम। शहरियों के पैसे ठगने वाले गिरोह को पुलिस गिरफ्तार करने में नाकाम। डिवाइसेस लगाकर पैसे चोरी करने वाले को रोही ने बेनकाब कर दिया। 2 अफराद एटीएम मशीन में डिवाइस नस्ब करते देखे जा सकते हैं। मजदूर को झूठे मुकदमात में मुलविस केस पर समाअत। सीपीओ मुल्तान मियां महबूब रशीद की मुल्तान कोर्ट में पेशी। जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान का सीपीओ मुल्तान पर इजहार बरहमी। सीपीओ मुल्तान ने बयान दिया कि जिम्मेदार एसएचओ को मुअत्तल करके इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। अदालत से सीपीओ मुल्तान ने गैर मशरूत माफी मांग ली। मुल्तान में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की मद में करोड़ों की करप्शन का मामला। साबिक कमिश्नर मुल्तान शानुल हक ने एंटी करप्शन के सवालनामे के जवाबात जमा करवा दिए। एंटी करप्शन ने 30 सवालात पर मबनी सवालनामा शानुल हक समेत मुतअद्दिद अफसरान को दिया था। सादा कपड़ों में मलबूस पुलिस वालों को गाड़ी न रोकना महंगा पड़ गया। गाड़ी न रोकने पर अहलकारों की फायरिंग से अहलकार शदीद जख्मी। तशवीशनाक हालत में डीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एसएचओ अर्बन एरिया तारिक इरफान अहलकारों के हमरा पेशी पर अदालत जा रहे थे। बरे सगीर के अजीम रूहानी बुजुर्ग हजरत शाह रुकनुद्दीन आलम रहमतुल्लाह अलैह के उसका आखिरी रोज। सजादा नशीन शाह महमूद कुरैशी, दीगर दरबारों के सजादा नशीन, उलमाए कराम और मकामी ज़ायरीन की शिरकत। उलमाए कराम ने सूफिया कराम की रूहानियत पर रोशनी डाली। सजादा नशीन शाह महमूद कुरैशी ने इख्तितामी दुआ कराई। कोरोना नई शक्ल इख्तियार कर रहा है जो ज्यादा खतरनाक है। सजादा नशीन शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि कोरोना की वजह से उसकी महफिल को मुख्तसर किया गया। मुझे दरख्वास्त करनी पड़ी कि घरों में खत्म शरीफ करें। अल्लाह के पसंदीदा लोगों की महाफिल ताकि आमद सजती रहेगी। सियासी सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीडीएम अगर धरना देना चाहती है तो शौक से दे, हम खातिर दुआसों के लिए तैयार हैं। गैस लोड शेडिंग ने शहरियों के नाक में दम कर दिया। लियाकतपुर में गैस लोड शेडिंग के दौरानिये में इजाफा। चूल्हे ठंडे पड़ने पर खवातीन परेशान। एलपीजी और लकड़ियों की कीमतों में इजाफा दोहरा अजाब बन गया। शहरियों का अरबाब इख्तियार से नोटिस लेने का मुतालबा। क्रिसमस पर भरपूर इंतजाम किए जाएं। डिप्टी कमिश्नर डीजी खान, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज की ज़ेर सदारत बैनुल मज़ाहब हम आहंगी इजलास। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ के क्रिसमस पर बेहतरीन इंतजाम के अहकामात। उधर मियांवाली पुलिस का क्रिसमस के मौका पर सिक्योरिटी प्लान जारी। 7 गिरजाघरों पर 300 पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर होंगे। मसीही बरादरी को रिलीफ फराहम करने के लिए बहावल नगर इंतजामिया का अहसन इकदाम। शहर में क्रिसमस बाजार कायम। लिया में भी मसीही बरादरी के लिए सहूलत बाजार कायम। जिला अफसरान का बाजार का दौरा इंतजाम का जायजा लिया। उधर क्रिसमस पर महकमा सेहत रहीमिया खान के इंतजाम। डीएचओ डॉक्टर हसन खान फोकल पर्सन मुकर्रर। क्रिसमस के हवाले से जनूबी पंजाब भर में तकरीबात। विहाड़ी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जजेस ने मसीही मुलाजमीन के साथ केक काटा। बुरेवाला म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफिस में क्रिसमस का केक काटा गया। बिलावल हाउस मुल्तान में पीपल्स पार्टी के तासीसी जलसे में गिरफ्तार होने वाले जियालों के एजाज में तकरीब।
صدر جنوبی پنجاب پیپلز پارٹی مخدوم احمد محمود، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب دوست محمد کھوسا، ارکان اسمبلی اور جنوبی پنجاب کے عہدیداران کی شرکت۔ مخدوم احمد محمود نے عہدیداران اور جیالوں کے ہمراہ کیک بھی کاٹا۔ حکومت کو محنت کشوں کے مسائل حل کرنا ہوں گے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کارکنوں سے ٹیلی فونک خطاب، کہا جنوبی پنجاب کے کسانوں کے مسائل حل کر سکتے ہیں، اس مہنگائی کو صرف عوامی نمائندہ روک سکتا ہے۔ یوم تاسیس کو کامیاب بنانے پر مبارکباد دی، 27 دسمبر کو گھڑی خدا بخش پہنچنے کی دعوت دے دی۔ کئی گھنٹوں کا جلسہ کئی روز تک ہوا۔ صدر جنوبی پنجاب پاکستان پیپلز پارٹی مخدوم احمد محمود کی پریس کانفرنس، کہا جو جلسہ ناممکن تھا اس کو ہمارے کارکنوں نے ممکن بنایا، ہمارے کارکنان نے تمام رکاوٹیں عبور کی، عمران خان نے اپوزیشن کو اکٹھا کرنے میں کردار ادا کیا، یہ مہنگائی حکومت نے خود کی ہے، پیٹرول سمیت ہر چیز مہنگی ہے۔ لودھرا دھنوٹ میں 62 زمیندار کے بیٹے کی شادی کی تقریب، رقص و سرور کی محفل پر پولیس کا چھاپا، پولیس نے رنگ میں بھنگ ڈالا تو 62 مسلح افراد آپے سے باہر ہو گئے، پولیس اہلکاروں پر پتھراؤ کیا تو محافظوں نے بھاگ کر جان بچائی، 12 ملزمان پر پولیس کی مدعیت میں 2 مقدمہ درج کر لیے گئے۔ خواتین منشیات فروش سرگرم، سخی سرور پولیس کی بڑی کارروائی، 2 خواتین اسمگلر کو گرفتار کر کے 20 کلو چرس کو قبضے میں لے لیا، پولیس نے 2 مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی۔ ردی کاغذ کے بورے میں 1.5 سالہ بچہ اغوا کرنے کی کوشش میں ناکام، رحیم جار خان بستی حاجی احمد میں شہریوں نے اغوا کار کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنایا، شہریوں نے اغوا کار کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ جامپور میں چوری کی وارداتوں میں اضافہ، چوروں کی ایک ہی رات میں 7 دکانوں پر کارروائی، چور تالے توڑ کر دکانوں سے قیمتی سامان لے کر فرار۔ غریب رکشہ ڈرائیور کی روزی کا واحد ذریعہ بھی چھن گیا، ملتان میں 2 روز قبل ممتاز آباد مارکیٹ سے رکشہ چوری، عوام کے محافظ 2 روز گزرنے کے باوجود مقدمہ درج نہ کر سکے، رکشہ ڈرائیور اپنے رکشے کی تلاش میں دربدر۔ بیری خان نئی سبزی منڈی کے شہر سے باہر منتقلی، کاشتکاروں کا ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر احتجاج، منڈی منتقلی فیصلے کو مسترد کر دیا۔ سخی سرور میں آٹے کا شدید بحران، آٹا نہ ملنے پر شہری سراپا احتجاج، شہریوں کا وزیر اعلیٰ سے آٹے کی فراہمی کا مطالبہ۔ سرگودا انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، دکانیں مسمار کرنے پر تاجروں کا احتجاج، کمشنر اور ڈی سی آفس کے باہر نعرے بازی، تاجروں کا انتظامیہ سے متبادل جگہ کرائے پر دینے کا مطالبہ۔ پٹواریوں نے ڈیوٹی پر دیر سے آنا معمول بنا لیا، میاں والی کندیاں پٹوار خانہ سائلین کے لیے درد سر بن گیا، کندیا کچا کا پٹواری 1 ماہ سے ڈیوٹی سے غائب، پرائیویٹ منشی پٹواری کے کام چلانے لگا، سائلین کو مشکلات کا سامنا۔ مرغی کے گوشت کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں، صادق آباد میں برائلر گوشت کی 3 سینچری مکمل، گوشت کی قیمت 307 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا، شہریوں کا انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ یسمان انتظامیہ کی غفلت کی انتہا، تحصیل بار کی جامع مسجد کی دیوار کے ساتھ گندگی کے انبار، تعفن اور گندگی کے ڈھیر سے شہری پریشان، شہریوں کی انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کی اپیل۔ فورٹ آواز کی اکلوتی عیدگاہ جانوروں کے باڑے میں تبدیل، جا بجا گندگی کے ڈھیر اور سیور زدہ پانی جمع، 12 درخواست دینے کے باوجود سنوائی نہ ہو سکی، ادھر میاں چنو کا اعظم بودلہ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، رہی صحیح کسر سیوریج کے نظام نے پوری کر دی، شہریوں اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ میاں والی محلہ میں آنا کے مکین صاف پانی کی سہولت سے محروم، لاکھوں مالیت سے لگایا گیا فلٹریشن پلانٹ ناکارہ، شہریوں کو صاف پانی کے حصول کے لیے پریشانی کا سامنا، انتظامیہ سے فلٹریشن پلانٹ کی بحالی کا مطالبہ۔ لودھرا کے مکینوں کو ملیں گی بہتر تفریحی سہولیات، شہر کے اکلوتے چلڈرن پارک کی تزئین و آرائش کا کام مکمل، ڈپٹی کمشنر عمران قریشی کا ضلعی افسران کے ہمراہ پارک کا دورہ، انتظامات کا جائزہ، مزید بہتری کے لیے ہدایات دیں، ادھر خانپور میں ترقیاتی کام جاری،
کچہری روڈ پر سٹریٹ لائٹس لگانے کا کام مکمل، جاگنگ ٹریک کو بھی خوبصورت بنایا گیا۔ ان سروس ایگریکلچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ رحیم جار خان میں ترقیاتی کام جاری، 150 میں سے 100 پروجیکٹس کو مکمل کر لیا گیا۔ ڈائریکٹر میاں امتیاز احمد کی زیر صدارت میٹنگ، جلد تمام پروجیکٹس مکمل کرنے کا عندیہ دے دیا۔ سیکٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عطیل کا کوہ سلیمان کا دورہ، گندم، سبزیوں اور دیگر فصلوں کے نمائشی پلاٹوں کا معائنہ کیا۔ شہد کی مکھیوں کے لیے 3 منزلہ مکان تیار، شہد کی پیداوار میں اضافے کے لیے ملتان زرعی یونیورسٹی کی پیش رفت، ایک مکان سے سالانہ 100 کلو تک شہد لیا جا سکتا ہے۔ کسان کی خوشحالی کے لیے احسن اقدام، بہاولپور محکمہ زراعت کے ذریعے تمام تقریب کسانوں کو لیز لینڈ لیول فراہم کیے گئے۔ صدر ڈسٹرکٹ بار عمران اشرف سلہری سے ملاقات، دیگر عہدیداران کے ہمراہ کچہری پارکنگ پلازا کی تعمیر اور صفائی کے مسائل پر گفتگو کی۔ نومولود بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹس کا آن لائن اندراج، پنجاب حکومت کا ڈیجیٹل برتھ رجسٹریشن پروگرام کا آغاز کر دیا، لوکل گورنمنٹ کے ذریعے تمام بوسن ہال میں ٹریننگ پروگرام کا آغاز، فیلڈ افسران کو آن لائن پروگرام بارے تربیت دی گئی۔ دوسری جانب ایم این اے ملک رضا ربانی کھر کا نادرہ سینٹر سناما کا دورہ، شناختی کارڈ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات کی۔ خانیوال میں ننھے مددگار فاؤنڈیشن کی تقریب، ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی اور دیگر اہم شخصیات کی شرکت، غریب نادار بچوں میں ڈپٹی کمشنر نے گرم کپڑے تقسیم کیے۔ اور ساؤتھ پنجاب انٹر ڈویژن انڈر 16 کرکٹ ٹورنامنٹ کے ٹرائلز مکمل، کھلاڑیوں نے ملتان ایم سی جی گراؤنڈ میں اپنی مہارت کا لوہا منوایا، منتخب 16 رکنی ٹیم بہاولپور میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں شرکت کرے گی۔